سیاسی و سماجی نوجوان شخصیت چوہدری زاغم علی ٹوپا کا چوہدری طارق محمود کے اعزاز میں ٹوپا ہاؤس کھاریا میں ٹی پارٹی کا اہتمام تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا، جس میں کثیر تعداد میں نوجوانوں نے شرکت کی۔ مہمانوں کا استقبال پرجوش انداز میں کیا گیا۔ اللہ نے مجھے توفیق دی، میں نے کالج، سکول، تعلیم، ہیلتھ، ہر فیسلٹی ہر گاؤں تک پہنچائی بڑی محنت اور کوشش کے ساتھ۔ اس موقع پر چوہدری طارق محمود نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس لیے جو نوجوان میرے ساتھ چلتے ہیں وہ اس لیے چلتے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ میاں طارق ہمارا ساتھ ہے۔ میں 25-30 سال سے 7 دفعہ ایم پی اے بن چکا ہوں، میری بیٹی بھی رہی ہے۔ جتنی کرپشن ہے رہی ہیں وہ صاحب جو پچھلی دفعہ 5 سال کہتے رہے ہیں، تو میں کہ خدا کا واسطے کچھ ہے کہ کٹ دیا۔ کسی کے کہنے سے نہ کوئی بدیانت بنتا ہے نہ دیانتدار بنتا ہے۔ میرے بھائیوں، وقت آ گیا ہے کہ 2018 میں پاکستان میں اتنی تعلیم آ گئی ہے، اتنا معیار زندگی بہتر ہوا ہے، آپ لوگوں کے پاس پوری دنیا کا نالج موجود ہے، لیکن میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ نے آج اپنا ووٹ ڈالا۔ آخر میں چوہدری زاغم علی ٹوپا نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ سارے ساتھیوں نے مل کے انشاءاللہ